बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अनस इब्न मालिक यकूल जा सलासत रहतिन इला बियूत अज़वाजिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसअलूना अन इबादतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम्मा उख़बिरू बिहा कान्नहुम तक़ाल्लूहा फ़क़ालू अय्न नहनु मिनन नबी कद गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र। क़ाल अहदुहुम अम्मा अना फ़इन्नी उसल्लि लैला अबदा व क़ाल आख़र अना असूमु दहर व ला उफ़्तिर व क़ाल आख़िर अना आतज़िलु निसा फ़ला अतज़व्वजु अबदा। फ़जा रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैहिम फ़क़ाल अंतुमुल्लज़ीन क़ुल्तुम कज़ा व कज़ा अमा वल्लाहि इन्नी लअख़शाकुम लिल्लाह व अत्क़ाकुम लहू लकिन्नी असूमु व उफ़्तिर व उसल्ली व अरकुद व अतज़व्वजु निसा फ़मन रग़िब अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। ये बुखारी की रवायत है। इसका रकम है 5063। वही बाब है जिसमें ये बयान किया जा रहा है कि वो क्या चीज़ें हैं जो ईमान वालों के शान शान नहीं हैं, जो उनके ईमान के मुनाफी हैं, जो ईमान के साथ जमा नहीं हो सकती। इस रवायत का तर्जुमा है, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, 3 लोगों की एक जमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात के घरों की तरफ आई। यानी 3 सहाबा ये तय करके कि कोई बात पूछनी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आए और पेश नज़र ये था कि वो अज़वाज मुताहरात से कुछ सवालात करना चाहते हैं, यानी आपकी बीवियों से। वो आपकी इबादत से मुतल्लक़ पूछना चाहते थे। ज़ाहिर है कि जो इबादत बाहर की जाती है वो तो हर शख्स जानता ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर ही आकर मस्जिद में 5 नमाज़ें पढ़ाते थे। रमज़ान के रोज़े भी हर शख्स आपको रखे हुए देख सकता था। हज व उम्रा से भी हर आदमी वाकिफ़ हो सकता है। वो घर में यानी तन्हाई में आप क्या इबादत करते हैं उसको पूछना चाहते थे। और ये मालूम है कि अल्लाह ने अपने पैगंबर को कुरान में ये हिदायत की थी कि बाकी लोगों का मामला अलग है, लेकिन आपको रात के वक्त कभी आधी रात कभी 1/3 रात उठकर एक ज़ायद नमाज़ पढ़नी है, जिसको हम तहज्जुद की नमाज़ कहते हैं। उसमें बता भी दिया गया था कि रात के वक्त ये नमाज़ पढ़िए नाफ़िलतन लक, ये आपके लिए एक ज़ायद नमाज है। तो 6 नमाज़ें आप पढ़ते थे और इसके साथ नवाफिल का अहतमाम भी करते थे। तो वो आपकी इस इबादत के बारे में, यानी जो नफल की सूरत में की जाती है या आपकी तहज्जुद रात की नमाज के बारे में पूछना चाहते थे। उन्हें जब इसके बारे में बताया गया, यानी अज़वाज मुताहरात ने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी इबादत करते हैं, यानी मामूल ये है कभी इतनी कभी इतनी। वो ख़ुद कुरान ने भी बता दिया है कि उसके लिए ये नहीं तय किया गया था कि हर रोज़ यही हो, बल्कि ये कहा गया था कि रात में उठना है वो 1/3 भी हो सकता है, आधी रात भी हो सकता है, ज़्यादा और कम। ये सब चीज़ें सूरह मुज़म्मल में बयान कर दी गई हैं। तो उन्होंने आके पूछा। उन्हें जब इसके बारे में बताया गया तो उन्होंने गोया उसे बहुत कम समझा। कहा कि ये क्या है, यानी अल्लाह के पैगंबर हैं और बस इतनी ही इबादत करते हैं। फिर आपस में कहने लगे, हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या निस्बत, आपकी तो अगली पिछली तमाम ख़ताएँ माफ़ कर दी गई हैं। मतलब उनका ये था कि हमें इसकी पैरवी नहीं करनी चाहिए, हमें तो बहुत इबादत करनी चाहिए, इसलिए कि ये गालिबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए कम इबादत करते हैं उनके ख़्याल के मुताबिक, यानी जैसे वो समझते थे या उनका जहन में तसव्वुर था कि पैगंबर को इतनी इबादत करनी चाहिए, तो उन्होंने उससे कम ख्याल किया। तो अब वो ये ख्याल कर रहे थे कि गालिबन वजह ये है
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بشارت دے دی ہے کہ آپ کی اگلی پچھلی خطائیں معاف ہیں۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اس زمانے کی بات ہے جب کہ بالکل آخری دور آ گیا ہے، کیونکہ اسی میں اس طرح کی بشارتیں آئی ہیں، جیسے مثلا سورہ فتح میں کہ ہم نے آپ کی سب خطائیں معاف کر دیں۔ تو اس طرح کی باتیں ظاہرہ انہوں نے قرآن مجید میں پڑھی ہوں گی یا سنی ہوں گی، تو خیال کیا۔ چنانچہ ان میں سے ایک نے یعنی باہر نکل آیا، ازواج مطہرات نے جو حقیقت تھی بتا دی۔ چنانچہ ان میں سے ایک نے کہا میں تو ہمیشہ پوری رات نماز پڑھوں گا، یعنی مجھے تو اتنی عبادت کرنی چاہیے۔ دوسرے نے کہا میں تمام عمر روزے رکھوں گا اور کبھی روزہ نہیں چھوڑوں گا۔ تیسرے نے کہا میں عورتوں سے الگ رہوں گا اور کہیں نکاح نہیں کروں گا۔ یہ انہوں نے خیال کیا کہ اتنی عبادت تو کرنی چاہیے۔ اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور فرمایا یہ تم ہی لوگ ہو جنہوں نے یہ اور یہ بات کہی ہے؟ ازواج مطہرات نے بتایا بھی ہوگا اور سنا بھی ہوگا۔ سنو، خدا کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور اس کے حدود کی نگہداشت کرنے والا ہوں۔ میں روزے رکھتا بھی ہوں اور چھوڑ بھی دیتا ہوں، رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، اسی طرح عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں، لہذا جو میرے اس طریقے سے منہ پھیرے وہ مجھ سے نہیں۔ یعنی اس کو بھی آپ نے بتا دیا کہ بس جو آخری حد ہو سکتی ہے کسی شخص کی وہ بھی وہی ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ جو پیغمبر کی عبادات ہے، بلکہ اس کے بارے میں بھی متنبع کیا کہ میرے ساتھ اللہ کے بعض خصوصی معاملات ہیں، لہٰذا اس تک بھی پہنچنے کی صحیح نہ کیا کرو، اس سے نیچے رہو تاکہ تم انسان کی ضرورتوں کا خیال رکھ سکو۔ آگے یہ بیان فرمائیں گے آپ کہ کیوں یہ بات کہی گئی ہے۔ وہ کہا ہے پھر آپ نے تمہاری بیوی کا حق ہے، تمہارے وجود کا حق ہے، تمہارے بچوں کا حق ہے۔ تو یہ سب باتیں آگے کی روایتوں میں زیر بحث آ جائیں گی۔ تو یہاں آپ نے بہت سختی کے ساتھ وہی بات فرمائی کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ یہ اس طرح کے موقعوں پر آیا ہے جملہ، اس کو لوگوں نے یہاں سے اٹھایا ہے اور پھر نکاح کے خطبے کا حصہ بنا دیا ہے۔ تو یہ فرمایا آپ نے کہ میرا طریقہ یہ ہے، میرا طریقہ عبادات میں یہ ہے، زندگی بسر کرنے میں یہ ہے، اللہ کا حق ادا کرنے میں یہ ہے، بندوں کے حقوق ادا کرنے میں یہ ہے، لہٰذا جو میرے اس طریقے سے منہ پھیرے وہ مجھ سے نہیں ہے۔ تو یہ ان سب روایتوں میں ہے۔ ظاہر ہے کہ اس میں سختی کے ساتھ یہ بیان کرنا مقصود ہے کہ لوگ اپنے طور پر دین کے اہداف نہ طے کیا کریں۔ اس پر میں نے حاشیہ لکھا ہے، یعنی اس کا وہ مجھ سے نہیں ہے، اس پر یعنی اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یعنی وہ میرے دین کی ہدایت کو ایک طرف رکھ رہا ہے۔ یہ اس لیے فرمایا کہ آپ جو دین لے کر آئے ہیں اس میں نہ ترک دنیا کا کوئی تصور ہے کہ دنیا کو چھوڑ دیں آپ اور بس روزے رکھیں سارا دن یا رات بھر عبادت کریں، نہ عبادت و ریاضت کے معاملے میں صوفیانہ مذاہب کے غلو کی کوئی گنجائش، یعنی اس طرح کا مبالغہ جائز نہیں رکھا گیا۔ اس کی تمام تعلیمات ٹھیک اس فطرت کے مطابق ہیں جس پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے۔ تو انسان کو کس فطرت پر پیدا کیا ہے؟ اس پر پیدا کیا ہے کہ اس کے اندر گوناگون مطالبات اور داعیات رکھے ہیں، ان سب کے لیے ایک دنیا تخلیق کی ہے، دنیا میں کچھ اہداف اس کی صلاحیتوں کے لحاظ سے مقرر کیے ہیں، کچھ ذمہ داریاں طے کی ہیں، اس کے اندر کھڑے ہو کر اس سے مطالبہ کیا ہے کہ مجھے پہچانو اور میری ہدایت کے مطابق زندگی بسر کرو۔ تو یہ اسکیم ہے۔ جو آدمی اس میں افراط یا تفریط پیدا کرتا ہے وہ اصل میں اللہ کی اسکیم کے خلاف بغاوت کرتا ہے۔ تو اس لیے حضور نے بہت سختی کے ساتھ فرمایا کہ یہ میرا طریقہ نہیں، میرا طریقہ وہ ہے جو میں نے بیان کر دیا کہ میں روزے رکھتا بھی ہوں، چھوڑ بھی دیتا ہوں، رات کو نماز پڑھتا ہوں، سویا بھی رہتا ہوں، تو یہ میرا طریقہ ہے، اس لیے نکاح بھی کرتا ہوں۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ فرمایا کہ ضرورت پڑی تو طلاق بھی دوں گا۔ تو اگلی روایتوں میں یہ سب چیزیں آ گئی ہیں، کیونکہ یہ بڑا سوال تھا جو لوگ کرتے ہیں، اور یہی سوال اصل میں بعد میں ہمارے ہاں لوگوں کے صوفیہ کی طرف رجوع کا باعث بنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن سعد بن ابی وقاص قال لما کان من امر عثمان بن مظعون
अल्लज़ी काना मिन तर्किन निसा बासा इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाला या उस्मान इन्नी लम उमर बिर्रहबानिया अर्रगिब्तान सुन्नती काला ला या रसूलल्लाह काला इन्ना मिन सुन्नती अन उसल्ली व अनाम व असूम व अतम व अनके व उतल्लिक फ़मन रग़िबान सुन्नती फ़लैसा मिन्नी या उस्मान इन्ना ले अहले का अलई का हक्का व ले नफ्से का अलई का हक्का। ये रवायत सुनन दारमी से ली गई है। इसका रकम है 2215। तर्जुमा ये है कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं कि जब उस्मान बिन मज़ून के, ये रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से हैं, यही हैं जिनके ख़ानदान को बैतुल्लाह की कलीद दी गई है और उसी ख़ानदान में अब भी है। साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं कि जब उस्मान बिन मज़ून के बीवियों से किनारा कशी कर लेने का मामला दरपेश हुआ, यानी ये इत्तला मिली कि हज़रत ने फ़ैसला कर लिया है कि सब बीवियां फ़ारिग़, घर बार ख़त्म, अब बस अल्लाह अल्लाह करना है, ये इत्तला मिली। जब उस्मान बिन मज़ून के बीवियों से किनारा कशी कर लेने का मामला दरपेश हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाया, फिर उनसे कहा, ऐ उस्मान, मुझे रहबानियत इख्तियार करने का हुक्म नहीं दिया गया है, यानी मेरे दीन में तर्क दुनिया या रहबानियत की कोई गुंजाइश नहीं है। ये दीन ये दावत लेकर नहीं आया जैसे कि बिलअमूम सूफियाना मज़ाहिब से मुतासर होने वाले लोगों ने इख्तियार किया कि आम लोग अच्छा है कारोबार कर लें, कुछ घर बना लें, कुछ शादी कर लें, कुछ मुलाजमत कर लें, कुछ पैसा जमा कर लें, लेकिन ये नीचे का दर्जा है, इससे ऊपर के दर्जे की तरफ इंसान को बढ़ना चाहिए और वो दर्जा तर्क दुनिया है। ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं है, ये तो माया का जाल है, इसको छोड़ देना चाहिए। सूफियाना मज़ाहिब की तालीम का मुंतहा ये है, वो यहाँ ले जाना चाहते हैं, इसी को असल मानते हैं। यही वो नुक्ता नज़र है जो रहबानियत इख्तियार करने का ज़रिया बना और ख़ुद मसीही इल्म कलाम में भी इसी को इख्तियार कर लिया गया। यानी उनके यहाँ भी जब कोई आदमी आखिरी दर्जे में मजहबी होता है तो फिर वो राहिब होता है, बड़ा दर्जा वही है। बाकी लोग तो असल में दुनियादार लोग हैं जो मसीह पर ईमान ला के अपने गुनाह बख्शवाते रहते हैं। असल चीज़ वही है जिसको उन्होंने हदफ या अपनी मंजिल करार दिया है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उस्मान, मुझे इसका हुक्म नहीं दिया गया, ये मेरे दीन में ऐसी कोई चीज़ नहीं है, मुझे रहबानियत इख्तियार करने का हुक्म नहीं दिया गया है। ये ख्याल ना हो यहाँ के बाकी पैगंबरों को इसका हुक्म दिया गया, नहीं, सब पैगंबरों का दीन एक ही है। ये सब चीज़ें लोगों ने सूफियाना मज़ाहिब के ज़ेर असर इख्तियार की हैं, हमारे यहाँ भी की हैं, मसीहियों के यहाँ भी की हैं और दूसरे लोगों के यहाँ भी। मुझे रहबानियत इख्तियार करने का हुक्म नहीं दिया गया है। और फिर ज़रा सख्ती से पूछा, क्या तुमने मेरे तरीके से मुँह फेर लिया है? और रग़िब्तान सुन्नती, यहाँ देखिए जो लफ्ज़ सुन्नत है ये इस्तिलाही मफ़हूम में इस्तेमाल नहीं हुआ। ये एक बड़ी गलती होती है कि जब कुछ चीज़ें इस्तिलाह बन जाती हैं तो फिर लोग हर जगह उनको उसी मानी में लेना शुरू कर देते हैं, जबकि ज़ुबान इस तरीके से काम नहीं करती। उसमें आम अल्फाज होते हैं, वो आम तरीके पर बोले जाते हैं। बाज़ औक़ात उन्हीं लफ्ज़ों में से किसी लफ्ज़ को उठाया जाता है और उठाकर कोई इस्तिलाह बना लिया जाता है, तो अब उसका एक इस्तिलाही मफ़हूम भी बन जाता है। इसकी बड़ी नुमायाँ मिसाल देखिए ना कि अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ सलात है, जिसको हम अपनी फ़ारसी उर्दू में नमाज कहते हैं।
تو صلاۃ کا لفظ عربی زبان میں صرف نماز کے لیے استعمال نہیں ہوتا، اس کے بہت معنی ہیں، یعنی دعا کے لیے، اللہ کی طرف لپکنے کے لیے، کسی شخص کی طرف بڑھنے کے لیے، رحمت کے لیے، بہت سے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اور اسی لفظ کو اٹھایا ہے، اور چونکہ جب ہم اللہ کی پرستش کرتے ہیں تو گویا اپنے آپ کو اپنے پروردگار کی طرف بڑھاتے ہیں اور دعا و مناجات کرتے ہیں، تو اسے صلاۃ، نماز کا نام دے دیا گیا۔ تو یہ اصطلاح بھی ہے اور عام لفظ بھی ہے۔ اب قرآن میں یہ ان سب معنی میں استعمال ہوا ہے، تو وہاں آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ ہر جگہ وہ ترجمہ کر دیں۔ تو سنت کا لفظ بھی ایسے ہی ہے، اس کو اصطلاح بعد میں علماء نے بنایا ہے، پھر اس کی تعریف کی ہے۔ یعنی جب یہ اندازہ ہوا کہ قرآن مجید سے پہلے کے جو احکام ہیں ان کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جاری کیا گیا ہے، تو یہ ضرورت پیدا ہوئی کہ اس کو کوئی نام دیا جائے۔ تو اس میں یہ سب سے موزوں لفظ تھا جو اٹھایا گیا اور اس کو اصطلاح بنا لیا گیا۔ جیسے صلاۃ ہی وہ موزوں لفظ تھا کہ اس کو پیغمبروں نے اٹھایا اور نماز کے لیے ایک اصطلاح بنا دیا۔ یا صوم کے معنی تو ویسے عربی زبان میں رکنے کے ہیں، اور یہ گھوڑوں خچروں کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن پھر روزے کے لیے ایک اصطلاح بن گیا۔ تو بالکل اسی طرح کا معاملہ اس لفظ کے ساتھ ہوا ہے۔ اب ہم اس کو ایک اصطلاحی مفہوم میں استعمال کرتے ہیں، سنت، لیکن قرآن میں اسی طرح رسول اللہ کی گفتگوؤں میں یہ طریقے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور وہ اصطلاحی مفہوم اس میں نہیں ہوتا۔ یہاں تک کہ قرآن مجید میں سنت اللہ کی سنت، یعنی اللہ بندوں سے کیسے معاملہ کرتا ہے، اس کے لیے لفظ آ جاتا ہے۔ تو یہاں حضور نے بھی اس کو اسی طرح استعمال کیا ہے کہ تم نے میرے، تو اس کا ترجمہ طریقہ کرنا چاہیے، کیا تم نے میرے طریقے سے منہ پھیر لیا ہے، یعنی جو میرا رویہ ہے کیا تم نے اس کو چھوڑ دیا ہے؟ تو وہ ظاہر ہے کہ متنبہ ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، ایسا نہیں ہے۔ تو آپ نے فرمایا ان من سنتی ان اصلی، آپ نے فرمایا تو سنو، میرا طریقہ یہ ہے کہ میں رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں، و انام، اور سوتا بھی ہوں، یعنی یہ نہیں کہ میں پوری رات نماز ہی پڑھتا رہوں، و اصوم و اتم، دن میں روزے بھی رکھتا ہوں اور چھوڑ بھی دیتا ہوں، دونوں کام کرتا ہوں، و انکحا و اطلق، اسی طرح نکاح بھی کرتا ہوں اور طلاق کی نوبت آئی تو وہ بھی دوں گا، اس لیے کہ یہ سب انسانی ضرورتیں ہیں۔ تو فرمایا کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، لہذا جو میرے اس طریقے سے منہ پھیرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ یہ سخت تحدید فرمائی کہ میرے طریقے ہی پر رہو گے تو قیامت میں میرے علم کے نیچے اٹھو گے۔ بعض لوگ جو اس طرح کے استدلالات کرتے ہیں کہ اچھا ہی ہے، یہ اچھی بات ہے، اچھے لوگوں نے کی ہے، نہیں، جب دین کی حیثیت سے ہم کوئی کام کریں گے تو سب سے پہلا سوال اپنے آپ سے یہی کریں گے، کیا پیغمبر نے اس کی اجازت دی ہے؟ اس لیے کہ دین میرا یا آپ کا فلسفہ نہیں ہے۔ تو آپ نے صاف فرمایا کہ میرے طریقے پر رہنا ہوگا، ورنہ پھر میرے ساتھ تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ تعلق قیامت میں بیان ہو رہا ہے، اور پھر وجہ بیان کی کہ میرے دین میں کیوں یہ سب چیزیں اس طرح رکھی گئی ہیں۔ تو فرمایا عثمان، تمہارے گھر والوں کا بھی تم پر حق ہے اور تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، یعنی اللہ نے جو اسکیم بنائی ہے اس میں ان سب حقوق کا لحاظ رکھنا ہے۔ چنانچہ میں نے اس پر حاشیہ لکھا ہے، مطلب یہ ہے کہ صرف خدائی کا حق نہیں ہے، خدا نے جن تعلقات و روابط کے ساتھ تمہیں پیدا کیا ہے، یعنی تمہاری ذات، تمہارے ماں باپ، تمہارے اہل و عیال، اعزاء و اقربا اور دوست احباب، ان سب کے حقوق بھی تم پر قائم کر دیے ہیں۔ چنانچہ یہ حقوق اگر پورے توازن اور اعتدال کے ساتھ ادا نہیں کرو گے تو اس کے لیے بھی خدا کے حضور میں جواب دہ ٹھہرائے جاؤ گے۔ یعنی اگر تو صرف اللہ ہی کا حق قائم کیا گیا ہوتا تو پھر یہ بات قابل قبول تھی، لیکن اللہ نے اپنے دین میں ان سب کے حقوق قائم کیے ہیں، ان کو توازن کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ یہ میرا طریقہ ہے اور میرے طریقے پر چلو گے تو قیامت میں میرے ساتھ اٹھو گے۔ تو یہ حضور نے ارشاد فرمایا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔